अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली आसिफ और आप देख रहे हैं सब न्यूज़। पाकिस्तान के जदीद दौर की फ़ौज की तारीख 1947 में शुरू हुई, जब पाकिस्तान ने एक नो आमोज़ कौम के तौर पर अपनी आज़ादी हासिल की। पाकिस्तान की तारीख में फ़ौज का एक अहम मुकाम है, जैसा कि पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज ने पाकिस्तान के क़याम और मुल्क की तश्कील में एक अहम किरदार अदा किया है और अदा करती रही है। अगरचे पाकिस्तान की बुनियाद बरतानवी राज से आज़ादी के बाद एक जमहूरी ममलकत के तौर पर रखी गई थी, लेकिन फ़ौज मुल्क के सबसे ताकतवर इदारों में से एक रही है और उसने कभी कभार जमहूरी तौर पर मुंतखब सिविलियन हुकूमत को खुद तशख़ीस शुदा बद इंतज़ामी और बदउनवानी की बुनियाद पर ख़त्म किया है। यके बाद दीगरे आने वाली हुकूमतों ने इस बात को यकीनी बनाया है कि अहम फ़ैसले लेने से पहले फ़ौज से मुशावरत करे, ख़ास तौर पर जब वो फ़ैसले कश्मीर के तनाज़े और खारजा पॉलिसी से मुतल्लक़ हों। पाकिस्तान के सियासी रहनुमा इस बात से वाकिफ़ हैं कि फ़ौज के महकमे ने फ़ौजी आमरीत कायम करने के लिए बगावत के ज़रिए सियासी मैदान में कदम रखा है और वो बार बार ऐसा कर सकती है। पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज को 1947 में ब्रिटिश इंडियन आर्मी की तकसीम के ज़रिए बनाया गया था। पाकिस्तान को खैबर राइफल जैसी यूनिट्स दी गईं, जिन्होंने जंग अज़ीम अव्वल और दो में भरपूर खिदमात अंजाम दी थीं। फ़ौज के इब्तदाई रहनुमाओं में से बहुत से दोनों आलमी जंगों में लड़ चुके थे। फ़ौजी तारीख़ और सकाफ़त का इस्तेमाल जदीद दौर के फ़ौजियों की हौसला अफजाई और जोश बढ़ाने के लिए किया जाता है। तमगों, जंगी डिवीज़नों और मुकामी तौर पर तैयार करदा हथियारों के लिए तारीख़ी नाम इस्तेमाल किए जाते हैं। आज़ादी के वक्त से लेकर अब तक फ़ौज ने भारत के साथ 3 बड़ी जंगें लड़ी हैं। इसने एटमी सलाहियत हासिल करने के बाद भारत के साथ कारगिल में एक महदूद जंग भी लड़ी है। इसके अलावा पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान के साथ भी कई छोटी सरहदी झड़पें हुई हैं। 11 सितंबर के हमलों के बाद फ़ौज अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान की मगरबी सरहद के साथ तालिबान और अलकायदा के उस्करियत फंदों के साथ साथ उनके हामियों या पनाह देने वालों के साथ एक तवील तनाज़े में मसरूफ़ रही है। इसके अलावा पाकिस्तानी फ़ौजियों ने मुख्तलिफ़ गैर मुल्की तनाज़ात में भी हिस्सा लिया है, जो आम तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्ते के तौर पर काम करते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के तहत काम करने वाले अपने मुकामी अहलकारों की सबसे ज़्यादा तादाद है। पाकिस्तान में ताकत के 3 सतून यानी सियासतदान, मजहबी जमातें और फ़ौज है। इनमें फ़ौज का किरदार सबसे नुमाया और मुस्तकिल है। यही वजह है कि इस मुल्क का इक़्तिदार अक्सर मौके पर अफ़वाज पाकिस्तान के पास रहा है। इक़्तिदार के इन अदवार में मार्शल लॉ और नाम नहाद जमहूरी दौर भी शामिल हैं। पाकिस्तान में फ़ौज के नुमाया किरदार की कई वजूहात हैं, जिनमें हिंद पाक तल्लुकात, मसला कश्मीर, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान डिवाइड लाइन का मसला और अमेरिका से तल्लुकात वगैरह ख़ुसूसी अहमियत के हामिल हैं। अमेरिका के पाकिस्तानी फ़ौज से बराह रास्त राब्ते हैं। अमेरिका बज़ाहिर जमहूरियत का डिंडोरा पीटता है, लेकिन उसने पाकिस्तान में फ़ौजी हुकूमतों की जमहूरी हुकूमतों से बढ़कर हमायत की है। अमेरिका ने फ़ौज के ज़रिए सियासी और मजहबी ग्रोहों को कंट्रोल किया है। कहा जाता है कि अगर पाकिस्तानी फ़ौज की सियासत में मुदाखलत को रोकना है तो अमेरिका और पाकिस्तानी फ़ौज के दरमियान राब्तों को कम करना ज़रूरी है। अमेरिकी और पाकिस्तानी फ़ौज के दरमियान पाकिस्तानी सियासी निज़ाम में तब्दीली पर मशवरे होते हैं और यहीं से फ़ैसले भी सादर किए जाते हैं। एक ऐसी सूरत हाल में जब पाकिस्तानी फ़ौज सियासी, इक़्तिसादी और सलामती के शोबों समेत हर शोबे में मौसर है, तो मगरबी ताकतें भी फ़ौज पर सरमाया गुजारी को अपने मुफाद में समझती हैं। यूँ भी खिते की सूरत हाल कुछ ऐसी है जिसमें कोई सिविल हुकूमत कोई बड़ा कदम उठाने की पोजीशन में नहीं है। तालिबान की ताज़ा सूरत हाल, इसके अलावा मुल्क के इक़्तिसादी मसाइल, बिलखसूस तवानाई का बहरान, ऐसे पेचीदा मसाइल हैं कि फ़ौज की मदद और हमायत के बगैर हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। इस सूरत हाल ने पाकिस्तानी फ़ौज को पहले से बढ़कर अपना किरदार अदा करने का मौका दिया है, जिससे पाकिस्तानी फ़ौज मुकम्मल इस्तिफ़ादा कर रही है। क़याम पाकिस्तान के बाद से 1951 तक बरतानवी जनरल पाकिस्तानी फ़ौज की कमान संभालते रहे। जनरल ग्रेसी आखिरी गैर मुस्लिम और गैर पाकिस्तानी आर्मी चीफ थे।
ان کے بعد جنرل ایوب خان کو پاکستان کا آرمی چیف بنایا گیا۔ حالانکہ ایوب خان کے بارے میں قائد اعظم کی واضح تنبیہ تھی کہ ان کی ترقی کے بارے میں محتاط رویہ اپنایا جائے، کیونکہ ایوب خان سیاسی عزائم رکھتے ہیں، مگر بانی پاکستان کی دور اندیشی کو اس وقت کے سیاستدانوں نے نظر انداز کر دیا، جس کا خمیازہ 1958 میں پہلے مارشل لا کی صورت میں بھگتنا پڑا۔ ایوب خان نے اپنی خود نوشت فرینڈز ناٹ ماسٹرز میں ان سیاستدانوں کا بھی ذکر کیا ہے جنہوں نے ایوب خان کو مارشل لا لگانے کا مشورہ دیا تھا۔ یہ حقیقت ہے کہ کوئی بھی آرمی چیف ملک کی سیاست میں مداخلت کرنے اور آئین توڑنے کے بارے میں نہیں سوچ سکتا جب تک کہ اس کو سیاستدانوں کی طرف سے ترغیب اور مدد نہیں ملتی۔ اگر تمام سیاستدان فوج کے غیر سیاسی کردار پر اکٹھے ہوتے تو آج ملک کے حالات یہ نہ ہوتے۔ پاکستان میں جو سیاستدان بھی اقتدار میں آیا اس نے کوشش کی کہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگائے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے کئی سینئر جنرلوں کی سینیورٹی کو نظر انداز کر کے جنرل ضیاء الحق کو آرمی چیف بنایا۔ بھٹو صاحب نے ضیاء الحق کو آرمی چیف بنانے سے پہلے ان کے بارے میں رپورٹ لی تو ان کو بتایا گیا کہ یہ صاحب انتہائی غیر سیاسی ہیں اور اپنا زیادہ تر وقت گولف کھیلنے اور نماز پڑھنے میں صرف کرتے ہیں۔ بھٹو صاحب کو ان کی یہ ادا بڑی پسند آئی، لہٰذا انہوں نے آئینی اور قانونی طریقہ کار کو چھوڑ کر اپنی ذاتی پسند اور ناپسند کی بنیاد پر ضیاء الحق کو آرمی چیف مقرر کر دیا۔ جنرل ضیاء الحق نے بعد میں جو سلوک بھٹو صاحب اور سے ملک کے آئین، قانون اور عوام کے ساتھ کیا وہ اب تاریخ کا حصہ ہے۔ نواز شریف نے اپنے دوسرے دور حکومت میں نسبتاً غیر سیاسی اور متعدل مزاج آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت کو اپنی مدت ملازمت پوری کرنے سے پہلے ہٹا کر ایک جونیئر جنرل پرویز مشرف کو آرمی چیف بنایا، جس کی وجہ سے کئی سینئر جرنیلوں کے ساتھ زیادتی ہوئی اور ان کا حق مارا گیا۔ پرویز مشرف کی تقرری کے وقت بھی نواز شریف نے وہی غلطی کی جو بھٹو صاحب نے کی تھی کہ آئینی اور قانونی طریقہ کار کو چھوڑ کر پرویز مشرف کے غیر سیاسی اور مڈل کلاس خاندانی پس منظر والی غیر منطقی سوچ کو ترجیح دی، اور پھر جو مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے آرمی چیف نے ان کے ساتھ کیا وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ یاد رہے کہ یہ نواز شریف کے اس دور کی بات ہے جب ان کے پاس پاکستان کی تاریخ کی مضبوط ترین حکومت تھی، جو عام انتخابات میں 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے بعد بنائی گئی تھی۔ اس کے باوجود بھی ان کو اپنی مرضی کا آرمی چیف لگانے کی ضرورت پیش آئی۔ بقول سینئر سیاستدان سیدہ عابدہ حسین، نواز شریف بطور وزیر اعظم اتنے مضبوط ہونا چاہتے تھے کہ خود کو بادشاہ اور امیر المومنین دیکھنا چاہتے تھے۔ یہ بات بھی حیران کر دینے والی ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو جیسی جمہوری مزاج کی لیڈر جب پرویز مشرف جیسے ڈکٹیٹر کے ساتھ معاہدہ کرتی ہے تو مشرف کے بعد جنرل اشفاق پرویز کیانی کو آرمی چیف لگانے پر اصرار کرتی ہیں، کیونکہ جنرل کیانی محترمہ کے ملٹری سیکرٹری رہ چکے تھے، اس لیے وہ باقی وزرائے اعظموں کی طرح برسر اقتدار آنے کے بعد اپنی پسند کا آرمی چیف چاہتی تھی۔ ان کی شہادت کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں آئی تو صدر زرداری نے جنرل کیانی کو مدت ملازمت میں توسیع دے کر اپنی پسند کا آرمی چیف لگانے کی روایت کو برقرار رکھا۔ موجودہ دور کی سیاست میں عمران خان اپنی پسند کا آرمی چیف لگانے کی روایت کے بہت ناقد دکھائی دیتے تھے اور اس بات پر بہت زور دیتے تھے کہ آرمی چیف کی تقرری کے معاملے میں اپنی پسند کی بجائے سینوٹی کے طریقہ کار کو اپنایا جائے، مگر جب وہ وزیر اعظم بنے تو انہوں نے میرٹ کے برعکس جنرل قمر جاوید باجوہ کو بطور آرمی چیف توسیع دی، اور پھر اپنی حکومت کے چھن جانے کے بعد اپنی پسند کے لگائے ہوئے آرمی چیف کو ہی مورد الزام ٹھہرانے لگے۔ عمران خان سے توقع کی جا رہی تھی کہ وہ حکومت میں آنے کے بعد اپنے بیانیے پر عمل کرتے ہوئے میرٹ اور سینوٹی کے مطابق آرمی چیف کا تقرر کریں گے، مگر بدقسمتی سے وہ بھی اسی بہاؤ میں بہہ گئے اور اپنی پسند کا آرمی چیف لگانے والے گرداب میں پھنس گئے۔ بنیادی تبدیلیاں اور انقلابی اقدامات وہی حکومت کر سکتی ہے جسے عوام نے منتخب کیا ہو، جو سویلین بالادستی پر یقین رکھتی ہو، اور جس حکومت میں فیصلے کرنے کا اختیار افسر شاہی یا غیر منتخب مشیروں کے پاس نہ ہو۔ لیکن یہ سب اسی وقت ممکن ہے جب ہماری عدلیہ اور ہماری افواج جمہوریت کے محافظ بن کر کھڑے ہو جائیں۔ تاحال موجودہ صورتحال
عوامی انتخاب کو جوتے کی نوک پر رکھے ہوئے ہے۔ جس کو مینڈیٹ ملا اسے حکومت نہیں ملی، جسے حکومت ملی اسے مینڈیٹ حاصل نہیں ہے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اگلے ولاگ تک اللہ حافظ۔